আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম। বিসমিল্লাহির রাহমানির রাহিম। মা ইয়ালফিযু মিন ক্বাউলিন ইল্লা লাদাইহি রাকীবুন আতীদ। ওয়া ক্বালা আন-নাবিয়্যু সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম আন আবি হুরাইরা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু ক্বাল ক্বালা রাসূলুল্লাহি সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا تؤمن خان. رواه البخاري. محترم ناظرین، پھر سے آپ کا استقبال ہے ہمارے اس پروگرام تقرب الہی کا سب سے بڑا ذریعہ اور ہمارا معاشرہ. ہماری بات چل رہی تھی کہ تجارت اور بزنس کے اندر اگر ہم جھوٹ بولتے ہیں تو اللہ اس سے برکت کو نکال دیتا ہے، اگر ہم جھوٹ بولتے ہیں تو کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین نہ ہم سے بات کرے گا، نہ اللہ رب العالمین رحمت کی نظر ہم پر ڈالے گا، اور نہ اللہ رب العالمین ہمیں گناہوں سے پاک صاف کرے گا. ہمارے لیے دردناک سزا ہے. میں نے بتایا آپ کو، صحابہ کی زندگیوں سے مثال پیش کیا، وہ بھی بہت بڑے تاجر تھے لیکن انہوں نے کبھی جھوٹ کا سہارا نہیں لیا. اللہ نے خوب تجارت میں ان کے برکت دیا، خوب مالدار بنے، خوب دولت انہوں نے کمایا. ہم بھی انشاءاللہ اگر ان کے طریقے پر اپنا کام کریں گے تو اللہ رب العالمین ہمارے بزنس میں برکت ڈالے گا، ہم خوب مالدار ہو جائیں گے، اللہ کے راستے میں ہم خوب لٹائیں گے، اللہ رب العالمین دنیا اور آخرت میں ہمیں اس کی وجہ سے اجر دے گا، ہر طرح کی پریشانی اور آفت اور مصیبت سے ہم اپنے آپ کو بچا لیں گے. آئیے ایک تیسری شکل میں بتاتا ہوں. ہمارے معاشرے میں جھوٹ کی ایک تیسری شکل موجود ہے. کیا؟ جھوٹا خواب بیان کرنا. اگر انسان خواب دیکھتا ہے، اسے یاد نہ ہو کہ کیسا میں نے دیکھا تھا، کس طرح کا تھا، بہتر ہے کہ اس کو بیان نہ کرے. خواب کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے وہ آپ اپنے ذہنوں میں بیٹھا لے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب کی تین شکلیں بتائی. ایک شکل خواب کی یہ کہ انسان کو اللہ کی طرف سے بشارت دی جاتی ہے، خوشخبری ہوتی ہے، یہ نبوت کا 46واں حصہ قرار دیا گیا، بشارت کی شکل میں خواب دکھایا جاتا ہے. ایک شکل شیطانی خواب ہوتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں خواب میں ڈر رہے ہیں، گھبرا رہے ہیں، کوئی جانور آپ کو دوڑا رہا ہے، کچھ کاٹ رہا ہے، یا اس طرح کے اور چیزیں آپ خواب میں دیکھ رہے ہیں، یہ شیطان کے جانب سے ہوتا ہے، شیطان یہ چیزیں آپ کو دکھلاتا ہے. اور ایک شکل ہوتی ہے کہ خیالاتی، یعنی دن بھر ہم جو کام کرتے ہیں، جو اپنے ذہنوں میں سوچتے ہیں، وہ چیز رات میں خواب کی شکل میں ہمارے ذہنوں میں آتا ہے. یہ خواب کی تین شکلیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا اور بتایا کہ پہلی شکل، اگر انسان ایسا خواب دیکھتا ہے جس کی بنیاد پہ لگتا ہے کہ اللہ کی طرف سے یہ بشارت ہے، اچھے خواب ہے، تو ہر کسی کو بیان نہیں کر سکتا ہے. کسے بیان کرے؟ اسے بیان کرے جو اس کو اچھی تعبیر دے سکے، جو اس کو بتا سکے اچھی طریقے سے، اس کے پاس قرآن اور حدیث کا علم ہو، اچھی تعبیر دے سکے، ایسے شخص کو ہم اپنا خواب بیان کریں گے. وہ بھی جھوٹ نہیں، جو ہم نے دیکھا ہے ہو بہو اتنا ہی بیان کریں گے. اگر ہم نے اس میں جھوٹ ملا دیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وعید ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری کی روایت، من تحلم بحلم لم يره كلف ان يعقد بين شعيرتين ولن يفعل. جس نے وہ چیز بیان کیا جس کو اس نے نہیں دیکھا، خواب میں دیکھا ہی نہیں وہ چیز، لوگوں میں شہرت حاصل کرنے کے لیے، لوگوں کو یہ بتانے کے لیے میں اتنا اچھا اچھا خواب دیکھتا ہوں، یہ جھوٹ بول جائے اور وہ چیز پیش کر دے جو اس نے نہیں دیکھا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن ایسے شخص کو یہ سزا ملے گی کہ اللہ رب العالمین اس کو جو کے دانے دے گا، جو کے دو دانے دے گا،
جسے ہم گیہوں کہتے ہیں، جو کہیں گیہوں کہیں، شعیر کا لفظ ہے عربی میں، شعیرتین، اللہ دو جو دے گا، دو جو کے دانے دے گا اور کہے گا اس کے اندر گرہ لگاؤ۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ جو کے دو دانے کے اندر گرہ لگانا ہے، کوئی ہے کسی کے اندر یہ طاقت کہ جو کے دو دانوں کے اندر گرہ لگا دے؟ ناممکن سی بات ہے، نہیں لگا سکتے ہیں ہم۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو یہ کہا جائے گا کہ جو کے دو دانوں کے درمیان گرہ لگاؤ۔ وَلَن يَفْعَلْ، یہ کیوں کہا جائے گا؟ سزا دینے کے لیے بطور کہ ایسا ناممکن ہے، ایسا نہیں کر سکتے ہو، جب نہیں کر سکتے ہو، رب کی نافرمانی کرو گے تو ظاہر سی بات ہے اللہ رب العالمین ہمیں عذاب دے گا، اللہ رب العالمین ہمیں جہنم میں ڈالے گا۔ اللہ کے نبی نے آگے فرما دیا وَلَن يَفْعَلْ، اور کر بھی نہیں پائے گا ایسا۔ اندازہ کریں، غور کریں، سوچیں کہیں ایسا تو نہیں ہم بھی لوگوں میں اپنے جھوٹے جھوٹے خواب بیان کر کے شہرت طلب کر رہے ہیں کہ ہم بہت اچھے اچھے خواب دیکھ رہے ہیں۔ یہ پہلی شکل ہے۔ دوسری شکل، آپ نے خواب دیکھا، وہ شیطانی ہے، شیطانی ہے، ڈر گئے، گھبرا گئے، ڈراؤنا خواب آپ دیکھ رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے تعلق سے فرمایا کہ جب آپ گھبرانے والا خواب دیکھو، ڈراؤنا خواب دیکھو، تو سب سے پہلے جس کروٹ سو رہے ہو اس کروٹ کو آپ بدل لو۔ داہنا کروٹ ہے، الٹے کروٹ ہو جاؤ۔ الٹے کروٹ سو رہے ہو، بائیں کروٹ سو رہے ہو، داہنے کروٹ پہ چلے جاؤ اور اعوذ باللہ پڑھ کر کے اپنے بائیں طرف تین بار تھوک لو۔ اعوذ باللہ پڑھو، تین بار بائیں طرف تھوک لو۔ اس کے بعد یہ خواب کسی سے بھی بیان مت کرو، کسی کو نہ بتاؤ۔ انشاءاللہ اس خواب میں جو آپ نے تکلیف کی چیز، غم کی چیز، مصیبت کی چیز دیکھی ہے، آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، آپ کو کوئی تکلیف اس سے نہیں پہنچے گی، آپ کسی سے نہ بیان کرو۔ اور تیسری قسم خواب کی یہ کہ ہمارے خیالات ہوں گے، ظاہر سی بات ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوگی، اسے بھی ہمیں بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ خواب کی حقیقت ہے۔ پتہ چلا، ہمیں نصیحت ملا کہ اگر ہم نے جھوٹ میں خواب بیان کیا، اور معاشرے میں یہ چیز ہے، تبھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، اگر یہ چیز نہ ہوتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بتاتے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ بتا دیا کہ جو جھوٹا خواب بیان کرے گا اللہ کی طرف سے اس کو یہ سزا ملے گی۔ اس کا مطلب کہ اللہ کے نبی نے کہا تو یہ چیز معاشرے میں رہے گی اور قیامت تک لوگ ایسا کریں گے، اور جو بھی ایسا کریں گے وہ غور سے سن لیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دھمکی دے دی ہے۔ ہم غور کریں، ہم سوچیں کہیں ہم اس دھمکی میں شامل تو نہیں، کہیں ہماری یہ عادت تو نہیں کہ ہم بھی جھوٹا خواب لوگوں میں بیان کر رہے ہیں۔ اگر ہم ایسا کرتے ہیں، یاد رکھیں، ہماری نمازیں بیکار، ہمارے روزے بیکار، ہمارے نیکیوں کے سارے اعمال بیکار ہو جائیں گے، اور اللہ کے یہاں ہم مبغوض ہو جائیں گے، اللہ کے تقرب سے ہم بہت دور چلے جائیں گے۔ اس لیے آپ اپنے اندر یہ صفت نہ لائیں۔ پتہ چلا جھوٹ کی شکل ہمارے معاشرے میں، اگر ہم لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بول رہے ہیں، یا اپنے تجارت اور بزنس میں جھوٹ بول رہے ہیں، یا جھوٹا خواب پیش کر رہے ہیں، یہ شکلیں جو بھی ہیں معاشرے میں، یہ بہت قبیح ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر ہم نے یہ چیز اپنائی، اللہ کی طرف سے دردناک سزا ہے۔ اللہ رب العالمین دنیا میں سزا تو دے گا ہی دے گا اس جھوٹ پر، اللہ نے آخرت کے اندر سزا تیار کر رکھی ہے۔ مشہور حدیث، صحیح بخاری اور مسلم کی وہ حدیث، جس حدیث کے راوی سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، میں نے آپ کے سامنے پیش کیا تھا، اس سے پہلے یہ حدیث آئی تھی، اس میں مختلف سزائیں بتائی گئی ہیں۔ یہ وہی حدیث ہے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب کی شکل میں جنت اور جہنم کا سیر کرایا گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم میں دیکھا ایک ایسے شخص کو جس کو سزا دی جا رہی ہے، اور سزا کیا ہے ذرا غور سے سننا اور سوچنا بار بار کہ اگر یہ سزا ہمیں ملے تو کیا برداشت کر لیں گے، کیا ہم اس سزا کو سہ لیں گے، یہ بار بار سوچنا سزا کتنی خطرناک۔ کہا میں نے دیکھا ایک شخص اپنے
गुद्दी के बल, जिसे हम चितलेटना कहते हैं, चितलेटा हुआ है, और एक दूसरा शख्स उसके पास लोहे का एक आंकड़ा, एक अंकुश लेके बैठा हुआ है। वो शख्स जबड़े के एक हिस्से को चीरता है और चीरते चीरते उसके गुद्दी तक पहुंचा देता है। उसके बाद उसके नाक की तरफ आता है, नाक के हिस्से को चीरता है और चीरते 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 फिर इसको गुद्दी तक पहुंचा देता है। फिर उसके आंखों की तरफ आता है और चीरते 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 उसके गुद्दी तक पहुंचा देता है। एक तरफ का चीर के दूसरी तरफ पहुंचता है। जब वो दूसरी तरफ पहुंचता है तो फिर वही इस दूसरे जबड़े को चीरता है और गुद्दी तक पहुंचा देता है। नाक के इस हिस्से को चीरता है और गुद्दी तक पहुंचा देता है, इस आंख को चीरता है और गुद्दी तक पहुंचा देता है। यह अमल करके जब वापस पहले हिस्से की तरफ आता है वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ये कौन है, इसको ये सजा क्यों मिल रही है? तो फरिश्तों ने जवाब दिया, فَإِنَّهُ الرَّجُلْ يَغْدُو مِنْ بَيْتِهِ فَيَكْذِبُ الْكِذْبَ تَبْلُغُ الْآفَاقَ, ये वो शख्स है जो सुबह अपने घर से निकलता था, अपने घर से सुबह निकलता था, فَيَكْذِبُ الْكِذْبَ, और लोगों में झूठ बातें करता था, تَبْلُغُ الْآفَاقَ, और उसकी झूठ पूरी दुनिया में फैल जाती थी, उसकी झूठ हर तरफ आम हो जाती थी, इसकी वजह से इसको ये सजा मिल रही है। मोहतरम नाजरीन, गौर करें, मामूली सजा नहीं है ये। आप सोचें, एक शख्स को लिटा के चाकू से हम उसके जबड़े को चीरें, उसके नाक के हिस्से को चीरते हुए गुद्दी तक ले जाएं, उसके आंखों को चीरते हुए हम गुद्दी तक पहुंचाएं, कितनी खतरनाक सजा है। कौन है इस सजा को सहने के लिए, कौन है जो ये कहे कि मैं इसको बर्दाश्त कर लूंगा? यकीनन कोई भी इसको बर्दाश्त नहीं कर सकता है। बहुत खतरनाक सजा है। अगर हम इसको समझ जाएं, अगर हम इसको जान लें, तो हम झूठ नहीं बोलेंगे। इसलिए सोचिए, बार बार सोचिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये वादा है, ये सजा हमें ज़रूर मिल करके रहेगी। इसलिए आज से हम अल्लाह से तोबा करेंगे कि इंशाअल्लाह हम कभी झूठ नहीं बोलेंगे, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ बोलने पर ये सज़ा हमें बताई है और नबी की बात बरहक है। मोहतरम नाज़रीन, ये वो बातें थी जो झूठ के ताल्लुक से मैंने आपके सामने पेश कर दी। अहम अहम बातें जो आईं वो आप एक दफ़ा और खुलासे के तौर पर सुन लें। मैंने बताया झूठ के ताल्लुक से कि झूठ कहते हैं खिलाफ़े वाक़े कोई बात करें। अगर हम झूठ बोलते हैं, ये सिफत हमारे अंदर हो जाती है, तो माशरे से हमारा एतबार उठ जाता है, अल्लाह और इंसानों की नज़र में हम बदतरीन हो जाते हैं। अगर हम झूठ बोलते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये मुनाफिक की निशानी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये जहन्नम में जाने का सबसे मुख्तसर रास्ता है, इससे आदमी आराम से मुख्तसर अंदाज में जहन्नम में पहुंच जाएगा। हम झूठ नियतों से करें या अपने कौल से झूठ बोलें या अपने अमल से झूठ बोलें, सब बराबर है, अल्लाह रब्बुल आलमीन सबको जानने वाला है। इसी तरह माशरे में लोग मजाक में जो झूठ बोल रहे हैं या बिजनेस और तिजारत में झूठ बोल रहे हैं या इसी तरीके से ख्वाब के बयान करने में झूठ बोल रहे हैं, ये सब का सब खतरनाक है। ऐसे लोगों को ये सजाएं दी जाएगी जो मैंने आपके सामने पेश की है। लेकिन आइए, शरीयत ने इस मौके पर तीन ऐसी चीज़ें हैं जिसके लिए गुंजाइश रखी है कि ऐसे मौके पर झूठ बोला जा सकता है। इसको समझने की ज़रूरत है। आप ये ना सोचें कि अभी तक मौलाना ने हमें झूठ की कबाहत बताया, अभी तक झूठ के खतरनाकी के बारे में बात किया, अब मौलाना कहते हैं झूठ बोलना जायज़ है। मैं नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो प्यारी हदीस समझें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस मौके पर झूठ बोलने को जायज़ करार दिया है और क्यों दिया है और कैसे दिया है। ये सारे शुरूत हैं, ये सारे क़ुयूद हैं। दरअसल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें पैदा किया है, हमारी फितरत को जानता है,
اللہ رب العالمین ہمیں جانتا ہے کہ ہم کیا کر پائیں گے کیا نہیں کر پائیں گے، اسی اعتبار سے اللہ نے حالات اور موقع کے اعتبار سے حکم دیا ہے۔ مثلا اللہ نے قرآن میں کہا کہ لحم خنزیر تمہارے لیے حرام ہے، تم نہیں کھا سکتے ہو، لیکن ایک موقع ایسا آیا کہا اگر خوف ہے مرنے کا، خوف ہے تمہیں جان جانے کا، جان بچانے کے لیے ہلکا سا چکھ سکتے ہو۔ ایک شریعت کی سچویشن، ایک حالت، ایک کیفیت، ایسے ہی اس موقع پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ حالتیں بتائی ہیں کہ یہ حالت ایسی ہوتی ہے کہ اس سے بہت بڑی خرابی لاحق ہوگی، اس سے بہت بڑی تباہی لاحق ہوگی، اس سے بہت زیادہ معاشرے میں نقصان پہنچے گا، اس لیے اس موقع پر جھوٹ بول لیا جائے۔ علماء اور محدثین کہتے ہیں کہ ایسے موقع پر اگر توریہ کر لیا جائے تو یہ بہتر ہے۔ توریہ کیا ہے؟ توریہ کا مطلب یہ ہے اپنے زبان سے کچھ اور کہیں اور دل میں کچھ اور مراد لیں۔ اس کی پیاری مثال حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زندگی میں ہمیں ملتی ہے۔ ہجرت کے موقع پر جب یہ ہجرت کر رہے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے آگے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے پیچھے، ایک شخص سے ملاقات ہو جاتی ہے جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہچانتا تھا لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانتا تھا۔ اس وقت دشمنوں نے اعلان کر رکھا تھا نبی کو جو زندہ یا مردہ لائے اسے 100 اونٹ انعام میں ملے گا۔ خطرہ تھا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے، اگر نبی کا نام بتا دیں گے۔ انہیں توریہ کیا، کیا کہا؟ کہا یہ ہمارے قائد ہیں جو ہمیں راستہ بتا رہے ہیں۔ اب پوچھنے والے نے سمجھا کہ عرب کے جو عام حالات ہیں کہ سفر کرتے ہیں تو راستے کی رہنمائی کے لیے کسی کو لے لیتے ہیں، شاید یہی وہ رہنما ہے، شاید یہی وہ راستہ بتانے والے ہیں۔ حالانکہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے راستے سے اسلام کا راستہ مراد لیا تھا، تو یہ حالت تھی جس کی وجہ سے انہوں نے ایسا کیا تھا، اس کو توریہ کہا جاتا ہے۔ کیا وہ چیز ہے جس موقع پہ شریعت نے ہمیں جھوٹ بولنے کا حکم دیا ہے یا توریہ کرنے کا حکم دیا ہے؟ وہ یہ موقع، پہلا موقع، ترمذی کی حدیث ہے، تین موقع ہیں۔ پہلا موقع میاں بیوی کو راضی کرنے کے لیے، میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کو جھوٹ بولیں راضی کرنے کے لیے، یا شوہر اپنے بیوی سے جھوٹ بولے اپنے بیوی کو راضی کرنے کے لیے۔ غور کریں، کبھی کبھار ایسی حالت ہو جاتی ہے کہ میاں بیوی کی لڑائی ہوتی ہے، بہت خطرناک میٹر ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے کہ اب دونوں کی طلاق ہو جائے گی، دونوں کی زندگیوں میں افتراق پیدا ہو جائے گا، دونوں معاشرے جو ہنسی خوشی جی رہے تھے اب یہ دونوں برباد اور تباہ ہو جائیں گے۔ شریعت نے اس موقع پر ایک راستہ نکالا کہ دونوں کے پاس جا کر کے کچھ ایسی بات کہو جس سے ان کے دل مل جائیں، جس کی وجہ سے ایک خاندان تباہی اور بربادی سے بچ جائے۔ اس موقع پر شریعت نے اجازت دی، یا شوہر اپنی بیوی کو خوش کرنے کے لیے کچھ ایسے کلمات کہے، کچھ ایسے بات کہے جو اس کے اندر نہ ہو تاکہ ہماری بیوی خوش ہو جائے، یہ اجازت ایک شریعت نے دی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ ہم جھوٹ بولیں، میاں بیوی جو بھی چاہیں، جب بھی چاہیں، جیسے چاہیں جھوٹ بولتے رہیں، کہ شریعت میں اجازت ہے، ہرگز نہیں۔ شریعت میں اس خاص موقع پر کہ حالت جب ایسی میاں بیوی کی پہنچ جائے جس کی وجہ سے اب خاندان تباہی کے بربادی کے دہانے پر پہنچ چکا ہے، ایسے موقع پہ شریعت نے کہا وہاں توریہ یا ہلکا سا جھوٹ بول کے معاملے کو سلجھا لیا جائے، یہ پہلا موقع ہے۔ دوسرا موقع والکذب فی الحرب، لڑائی کے اندر جھوٹ بولنا، لڑائی، آپ اپنے ملک کی حفاظت میں لڑ رہے ہیں، ظاہر سی بات ہے آپ کے پیچھے جاسوس ہوں گے جو آپ کی باتیں ادھر ادھر پہنچائیں گے، آپ کے ملک کو، آپ کے لوگوں کو تباہی اور بربادی پہنچے گی، بہت سارے لوگ ہلاک اور برباد ہو سکتے ہیں۔ اس لیے شریعت نے ایک راستہ نکالا کہ ایسے موقع پر اگر کوئی معاشرے کو بچانے کے لیے تباہی اور بربادی سے، کہ کہیں جاسوس ہماری خبر نہ لے جائے، شریعت نے کہا ایسے موقع پہ جھوٹ بولنا جائز ہے، کوئی گناہ نہ ہوگا۔ ایک تیسرا موقع اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک تیسرا موقع لِيُصْلِحَ بَيْنَ النَّاسِ، لوگ آپس میں دو آدمی لڑے ہوئے ہیں، لڑائی چل رہی ہے، بات چیت نہیں کر رہے ہیں، باپ بیٹے کی لڑائی ہے، اسی طریقے سے بھائی بھائی کی لڑائی ہے، اس طرح اور دوسرا میٹر ہے، آپس میں صلح کرنا ہے، دو بھائیوں کو ملانا ہے،
ایسے موقع پر آپ ایک دوسرے کے پاس جا کے تعریف کریں ایک دوسرے کی، آپ دونوں کو ملانے کی کوشش کریں، اس کے لیے اگر چھوٹا سا جھوٹ بھی بول دیتے ہیں، اگر ہلکا سا جھوٹ بھی بول دیتے ہیں، شریعت نے کہا اس موقع پر کوئی گناہ نہ ہوگا۔ افسوس افسوس، شریعت نے جس کے لیے ہمیں موقع دیا ہے، آج شریعت نے جس کے لیے گنجائش رکھی ہے کہ ایسے موقع پر جھوٹ بولا جائے، ایسے موقع پہ توریہ کیا جائے، افسوس یہ کام میاں بیوی کا جو ملانے والا ہے وہ کام ہم نہیں کر رہے ہیں، حالانکہ شریعت نے جھوٹ کی بھی گنجائش کر دی، دو لوگوں کو ملانے کا میٹر ہے وہ کام بھی ہم نہیں کر رہے ہیں، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے۔ رسول نے اجازت دی، ہم ان کو چھوڑ کر کے ان چیزوں میں جھوٹ بول رہے ہیں جس کی گنجائش شریعت میں بالکل نظر نہیں آتی۔ محترم ناظرین، ہم نے ان نشستوں سے ضرور فائدہ اٹھایا ہے، انشاءاللہ پھر ہماری ملاقات ہوتی رہے گی، مزید اور باتیں ہم آپ کے سامنے ذکر کریں گے۔ اللہ رب العالمین سے میں دعا گو ہوں، جو بھی باتیں میں نے کتاب و سنت کی روشنی میں آپ کے سامنے رکھی ہے، اللہ کہنے سننے سے زیادہ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔